अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान का आखिरी अशरा, एहतिकाफ़ और शब क़दर। ये मज़मून मौलाना मोहम्मद कलीमुद्दीन मिसबाही का है, जो कि राष्ट्र सहारा न्यूज़पेपर में शाया हुआ है। सुनिएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक रमज़ानुल मुबारक का पहला अशरा रहमत, दूसरा अशरा मग़फ़िरत और आखिरी अशरा जहन्नम से आज़ादी का है। अनक़रीब हम माह रमज़ान के आखिरी अशरे में दाखिल होने वाले हैं। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा कई एतबार से दीगर और अशरों से मुमताज़ है। इसी अशरे की ताख़ रातों में अल्लाह तबारक व तआला ने शब क़दर को पोशीदा रखा है, जिसमें एक रात की इबादत 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है। इसी अशरे में एहतिकाफ़ जैसी अजीम सुन्नत को अदा किया जाता है। एहतिकाफ़ का लफ्ज़ी मानी है धरना मार कर बैठना, यानी एहतिकाफ़ में बैठने वाले का यही मकसद होता है कि उसका रब उससे राज़ी हो जाए और वह हमेशा अपने रब की रज़ा का मुतलाशी रहता है। और इस्तिलाह शरअ में मस्जिद में अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ये नियत एहतिकाफ़ ठहरना एहतिकाफ़ कहलाता है। इसके लिए मुसलमान का आक़िल और औरतों का हैज़ व निफास और जनाबत से पाक होना शर्त है, बालिग़ होना शर्त नहीं। बालिग़ अगर एहतराम मस्जिद से वाकिफ़ है, वो बैठ सकता है। एहतिकाफ़ करने वाला हालत एहतिकाफ़ में बहुत सारे गुनाह से बचता है, जैसे झूठ, ग़ीबत, चुगली, बुरी बात सुनने और बुरा काम करने से अपने आप को महफूज रखता है। अलबत्ता वह एहतिकाफ़ की वजह से कुछ नेकियां नहीं कर सकता। मसलन बीमार की इयादत, माँ बाप, अहल व अयाल की देखभाल या इस तरह की और नेकियां जो वो करता था, अब अगरचे वो नहीं करता, मगर अल्लाह ताला उसको करने वालों की तरह उसका अजर व सवाब अता फरमाता है, क्योंकि वो अल्लाह के प्यारे रसूल की सुन्नत अदा कर रहा है, जो दर हकीकत अल्लाह ताला की इताअत व फर्मा बरदारी है। एहतिकाफ़ कुरान में अहम साबिक़ा में भी एहतिकाफ़ की इबादत मौजूद थी। इरशाद बारी ताला है, और हमने ताकीद फरमाई इब्राहीम और इस्माइल को कि मेरा घर खूब सुथरा करो, तवाफ़ वालों और एहतिकाफ़ वालों और रुकू व सुजूद वालों के लिए। इस आयत से मालूम हुआ कि एहतिकाफ़ इबादत है, और पिछली उम्मतों में भी ये इबादत राइज थी। एहतिकाफ़ की 3 किस्में हैं। एक वाजिब नज़र का एहतिकाफ़, यानी ज़बान से नज़र माई किए, मैं अल्लाह ताला के लिए फ़लाँ दिन या इतने दिन का एहतिकाफ़ करूँगा। अब जितने दिन भी कहा है उतने दिन का एहतिकाफ़ वाजिब है, और इसका हिसाब रहेगा कि इस एहतिकाफ़ के लिए रोज़ा शर्त है। 2 सुन्नत
رمضان المبارک کے آخری عشرے کا اعتکاف سنت موقدہ علی الکفایہ ہے، یعنی اگر محلے میں سے ایک نے بھی کر لیا تو سب بری ہو جائیں گے، اور کسی نے بھی نہیں کیا تو سب گنہگار ہوں گے۔ اس اعتکاف میں یہ ضروری ہے کہ معتکف رمضان کی 20ویں تاریخ کو غروب آفتاب سے پہلے یہ نیت اعتکاف مسجد میں موجود ہوں۔ 3. نفل نظر اور سنت موقدہ کے علاوہ جو اعتکاف ہے وہ نفل ہے، اس کے لیے نہ روزہ شرط ہے اور نہ کسی وقت کی قید، بلکہ جب بھی وہ مسجد جائے اعتکاف کی نیت کر لے۔ جب تک مسجد میں رہے گا کچھ پڑھے یا نہ پڑھے اس کا ثواب ملتا رہے گا، اور جب باہر آ جائے گا اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ اعتکاف کا مقصد اصلی شب قدر کی تلاش ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شب قدر کو رمضان المبارک کے آخر عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ اس حدیث سے پتہ چلا کہ شب قدر بدلتی رہتی ہے، کبھی 21ویں، کبھی 23ویں، کبھی 25ویں، کبھی 27ویں، کبھی 29ویں شب ہوتی ہے۔ مسلمانوں کو شب قدر کی سعادتوں سے بہرامند ہونے کے لیے آخری عشرے کے اعتکاف کی ترغیب دلائی گئی۔ سیدنا حضرت ابو سعد خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار یکم رمضان المبارک سے 20 رمضان تک کا اعتکاف کرنے کے بعد ارشاد فرمایا، میں نے شب قدر کو تلاش کرنے کے لیے رمضان کے پہلے اور درمیانی عشرے کا اعتکاف کیا، پھر مجھے بتایا گیا کہ شب قدر آخری عشرے میں ہے، لہٰذا تم میں سے جو شخص میرے ساتھ اعتکاف کرنا چاہے وہ کر لے۔ صحیح مسلم۔ اس حدیث سے بھی اعتکاف کا مقصد واضح ہوتا ہے۔ فضیلت اعتکاف، حضور نے اپنی حیات طیبہ میں ہمیشہ اعتکاف کیا اور اس کی بہت زیادہ تاکید فرمائی، جیسا کہ بخاری و مسلم کی حدیث ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ بے شک رسول اللہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کا اعتکاف کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ کا وصال ہو گیا، پھر آپ کی ازواج مطہرہ اعتکاف کیا کرتی تھیں۔ بخاری و مسلم۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے رمضان المبارک کے آخری 10 دنوں کا اعتکاف کیا تو گویا کہ اس نے 2 حج اور 2 عمرے کیے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی نے اعتکاف کرنے والے کے بارے میں فرمایا، وہ گناہوں سے باز رہتا ہے اور نیکیاں اس کے واسطے جاری کر دی جاتی ہیں، اس شخص کی طرح جو یہ تمام نیکیاں کرتا ہو۔ اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ اعتکاف کرنے والا حالت اعتکاف میں بہت سارے گناہ سے بچتا ہے، جیسے جھوٹ، غیبت، چغلی، بری بات سننے اور برا کام کرنے سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتا ہے۔ البتہ وہ اعتکاف کی وجہ سے کچھ نیکیاں نہیں کر سکتا، مثلا بیمار کی عیادت، ماں باپ اہل و عیال کی دیکھ بھال یا اس طرح کی اور نیکیاں جو وہ کرتا تھا۔ اب اگرچہ وہ نہیں کرتا مگر اللہ تعالیٰ اس کو کرنے والے کی طرح اس کا اجر و ثواب عطا فرماتا ہے، کیونکہ
وہ اللہ کے پیارے رسول کی سنت ادا کر رہا ہے جو در حقیقت اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری ہے۔ اعتکاف سے متعلق دیگر اور مسائل اپنے محلے کے امام یا علماء کرام سے مل کر معلوم کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سنت نبوی کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔